لبیک کا یا رسول اللہ پاکستان کی غیور قیادت کی طرف سے ملک بھر میں آج فقید المثال عظیم الشان جلوس نکالے جا رہے ہیں قرآن مجید فرقان حمید کی حفاظت و صیانت و تحفظ پر اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کرنے کے وعدے کے ساتھ امیر المجاہدین علامہ خادم حسین رضوی رحمت جیالے عشق نبی کے یہ لاکھوں متوالے سویڈن کو فرانس کو اور ہندوستان کو باور کرا رہے ہیں کہ جو زبان ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی شان کے خلاف حرکت میں آئے گی تحریک لبیک کی تلوار وہ زبان کاٹ کر پھینک دے گی جو ہاتھ رب قدوس اللہ جل مجدہ کے سچے کلام بے مثل کلام قرآن پاک کی طرف اٹھے گا وہ ہاتھ تحریک لبیک اپنی تلوار سے کاٹ کر بھیج دے گی لبیک یا رسول اللہ کے یہ لاکھوں جیالے مصطفیٰ کریم کے عشق کے متوالے یورپ پر واضح کر دینا چاہتے ہیں فرانس ہو یا سویڈن ہو یا کوئی اور جہنمی کتا ہو ہم کسی کو چھوڑنے والے نہیں اور سویڈش کتا اور فرانسیسی خنزیرا ہم تم پر عرصہ حیات تنگ کر دیں گے تمہاری سانسیں گنی جا چکی یہ بات بھی میں کرنا چاہوں گا یہ یورپین سالے یہ کالے دل والے یہ قرآن مجید کا کیا مقابلہ کریں گے 1400 سال سے ان کی ماں اور ان کے ابے دھول چاٹتے رہے قرآن کل بھی سچا تھا قرآن آج بھی سچا ہے یہ کفر کے غلیظ پرندے یہ یورپین کتے یہ قرآن مجید کی تعلیمات کا مقابلہ تو کر نہیں سکے قرآن مجید کی فصاحت و بلاغت کا مقابلہ تو کر نہیں سکے قرآن مجید کی صداقت و برہان کا مقابلہ تو کر نہیں سکے او سالو اب قرآن مجید کو جلا کے کون سی بھراس نکالنا چاہتے ہو یاد رکھو اسلامی خطوں کے یہ غیور عاشقان مصطفیٰ تحیہ کر چکے کہ نہ فرانس کا گستاخ زندہ چھوڑا جائے گا نہ سویڈن کا گستاخ زندہ چھوڑا جائے گا نہ ہندوستان کا گستاخ زندہ چھوڑا جائے گا ہم یہ وعدہ کرتے ہیں امیر المجاہدین کی روح کے ساتھ یہ وعدہ کرتے ہیں مولا علی کے ساتھ یہ وعدہ کرتے ہیں افضل صحابہ صدیق اکبر کے ساتھ یہ وعدہ کرتے ہیں بلکہ رسول اللہ کے ساتھ وعدہ کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ کروں تیرے نام پہ جافدہ نانس ایک جان دو جہاں فدا دو جہاں سے بھی نہیں جی بھرا کروں کیا کروڑوں جہاں